لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. హాయ్ అండి, వెల్కమ్ బ్యాక్ టు వైఎఫ్టి తెలుగు వ్లాగ్స్. ఈరోజు ప్రపంచవ్యాప్తంగా బక్రీద్ పండుగ జరుపుకుంటున్న ముస్లిం సోదరులందరికీ మా యొక్క వైఎఫ్టి తెలుగు వ్లాగ్స్ ఛానల్ తరఫున బక్రీద్ శుభాకాంక్షలు అండి. సో ఈరోజు వచ్చేసి మనము ఎమ్మిగ్నూరులోని స్టేట్ బ్యాంక్ దగ్గర ఉన్న ఈద్గాలో వచ్చేసి మనము నమాజ్లు ఏర్పాట్లు ఎలా జరుగుతున్నాయి, ఎన్ని గంటలకు అనేది మనం ఇక్కడ పర్యవేక్షించడానికి అయితే ఇక్కడ వచ్చాము. చూస్తున్నారు కదా, ప్రతి ఒక్క ముస్లిం సోదరులు ఉదయాన్నే లేచి స్నానాలు చేసి గుసులు చేసి నమాజ్కి రావాలా, నమాజ్కి టైంకి కలవాలా అని చెప్పి ప్రతి ఒక్క యువకులు కానీ పిల్లలు కానీ పెద్దలు కానీ ముస్లిం వాళ్ళు కానీ నమాజ్కి రావాలని చెప్పి తండోపతండాలుగా ఈద్గాకైతే తరలి వస్తున్నారు. చూస్తున్నారు కదా, ఇక్కడైతే మనకి ఏర్పాటు అయితే బ్రహ్మాండంగా చేశారు కమిటీ వాళ్ళు. అంటే మనకు లేడీస్కి కూర్చోవడానికి సపరేట్గా, జెంట్స్ కూర్చోవడానికి సపరేట్గా బ్రహ్మాండమైన ఏర్పాటు అయితే చేశారు. పిల్లలు సైతం పెద్దలు సైతం నమాజ్కి రావాలని ఒక ఇంటెన్షన్తో ఒక భక్తితో భక్తి శ్రద్ధతో ఈరోజు నమాజ్కి అయితే రావడం జరుగుతుంది. ఇక్కడ 6:40 అయితే నమాజ్ అయితే నిలబడతా ఉంది. ఎక్కడ చూసినా ఎవరి నోట చూసినా ఒకటే నినాదం అండి, అల్లాహు అక్బర్ అల్లాహు అక్బర్ లా ఇలాహ ఇల్లల్లాహు అల్లాహు అక్బర్ అల్లాహు అక్బర్ ఇల్లా ఇల్హమ్ద్. ఈ యొక్క పదానితోనే ఈరోజు ప్రపంచవ్యాప్తంగా మారిమోగుతూ ఉంది. ఎక్కడ చూసినా ప్రతి ఒక్క నోట ఈ యొక్క వాక్యాన్ని పలుకుతూ నమాజ్కి రావడం అయితే జరుగుతూ ఉంది. ప్రతి ఒక్క సోదరులు కూడా ఎవరి ఫేస్లో చూసినా ఒక నవ్వు చిరునవ్వుతో నమాజ్కి రావడం అనేది జరుగుతూ ఉంది. కాబట్టి 6:45 నమాజ్ నిలబడుతుంది కాబట్టి ప్రతి ఒక్కరు కూడా తండొబ్బ తండాలుగా మన ఈద్గాకైతే తరలి వస్తున్నారు. ఇక్కడ ఏర్పాట్లు కూడా బాగా చేశారు. పోలీస్ యంత్రాంగం కూడా మంచి కట్టుదిద్దంగా భద్రత ఏర్పాటు చేసింది. ये भी सुन ले,
نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہمارے مسلمانوں کو خاص کر کے قرآن کے خلاف عمل کرنا پڑتا ہے قرآن کے خلاف قرآن کی جتنے باتیں ہیں اس کے اپوزٹ میں عمل کرنا پڑتا ہے لہذا یہ اعلان اس لیے پہلے کر رہے ہیں کہ لوگ بھاگنے میں دھونے میں جلدی کرتے ہیں اس لیے ہم شروع میں بتا رہے ہیں کہ اکتس رپورٹ میرا اور تمہارا نہیں ہے پورے ہندوستان کے مسلمانوں کا ہے مسئلہ ہے پورے ہندوستان کے مسلمانوں کا مسئلہ ہے لہذا آپ حضرات ماں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ کاغذ میں اپنا نام اور پتہ لکھ کر دستخط کر کے مسجد میں پہنچائیں اس سے بہت بڑا نقصان ہونے والا ہے لہذا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی ہر طرح سے حفاظت فرمائے رضا الاسلام و حاضرین اکرام اور ایک اہم اعلان یہ ہے کہ سکو روڈ پر جو مرکز کی مسجد مسجد مرکز کی جو جگہ ہے 5.5 سینٹ 5.5 ایکڑ انشاءاللہ اس کے لیے کمپاؤنڈ وال کے لیے آپ تعاون فرمائیں جاتے جاتے بھی انشاءاللہ کمفرٹ وال کے لیے تعاون فرمائیں سکو روڈ پر جو مرکز کی 5.5 ایکڑ زمین ہے اس کے کمپاؤنڈ وال کے لیے تعاون دیں چندہ دیں اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے سوگنور روڈ پر براہ کرم سوگنور روڈ پر 5.5 ایکڑ زمین ہے الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد وبشر المخبتين وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين معزز قابل الاحترام العلماء الكرام وحاضرين نماز عيد الاضحى بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردے میں بیٹھی ہوئی خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو عید الاضحیٰ میں عیدگاہ میں آ کر نماز عید ادا کرنے کی اللہ نے توفیق عطا فرمائی اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کے یہاں پر آنے کو قبول فرمائے یہاں پر عید کی نماز پڑھنے کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے ہم تمام یہاں بے چین و بے قرار ہیں کہ انشاءاللہ بہت جلد جا کر قربانی دیں اللہ کے راستے میں قربانی دیں اللہ ہم سے راضی ہو جائے ہمارے گناہوں کی معافی عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے قربانی کے قبول فرمائے قربانی کے جانوروں کو قبول فرمائے اور ہمارے دلوں میں تقویٰ پیدا فرمائے برادران اسلام و حاضرین اکرام قربانی کیا ہے قربانی کا مقصد کیا ہے قربانی کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ نے سنت مؤخرہ قرار دیا عزیزان گرامی اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس سال مدینے میں رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قربانی برابر دیتے رہے اور آپ نے ایک سال تو آپ نے دو بکرے ذبح کرتے ہوئے ایک بکرا اللہ کے راستے میں یہ کہتے ہوئے کہا کہ اے اللہ اس بکرے کو قبول کرنا اس قربانی کو قبول کرنا محمد کے خاندان کی طرف سے اور دوسرا بکرا آپ نے ذبح کیا اللهم عدا عني وعمن لم يضحي من امتي اے اللہ یہ بکرا میں قربانی کر رہا ہوں میری امت
کی کامل سے وہ میری امت جو طاقت نہیں ہے جن کو قربانی دینے کی طاقت نہیں ہے اے اللہ ان کی طرف سے دے رہا ہوں تو معلوم یہ ہوا کہ قربانی کتنی عظیم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ نے اس قربانی کو ہمارے لیے عبادت بنایا ہے اسی لیے فرمایا فصلی ربک وانحر کہ نماز پڑھو اللہ کے لیے قربانی دو اللہ کے لیے اللہ کی توحید کا اعلان ہے اللہ کی توحید کا اعلان ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اللہ کا اعلان ہے ہم مسجد سے نکلے مرکز سے نکلے کیا بولتے ہوئے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد اے اللہ تو سب سے بڑا ہے اے اللہ تو سب سے بڑا ہے اے اللہ تیری معرفت سب سے بڑی ہے اے پروردگارا تیرے سوا کوئی معبود نہیں تمام تعریف ہے تمام حمد و ستائش ہے اے اللہ تمام تحمیدات و تبشر الذي بصر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين اللہ کے سامنے وعدہ ہے قربانی اے اللہ آج ہم بکرے ذبح کر رہے ہیں اے اللہ ہم قربانیاں دے رہے ہیں اے اللہ ہم بڑے جانور دے رہے ہیں وقت آیا اگر اسلام کے لیے وقت آیا اپنی جان کو بھی تیرے حوالے کرنے کے لیے تیار ہے اپنی جان کو بھی تیرے لیے حوالے کرنے کے لیے تیار ہے ہر چیز کا قربان میرے بھائیو قربانی یہ ہے میرے بھائیو اللہ کا تقویٰ ہے نماز کا ٹائم ہوا دکان چھوڑ کے نماز کو جانا نماز کے لیے میرے بھائیو وقت کو قربان کرتا ہے اگر حرام میں زیادہ فائدہ ہے حرام کو چھوڑ کر حلال کی طرف آنا یہ قربانی ہے میرے بھائیو فجر کی نماز میں نیند آ رہی ہے بہترین نیند آ رہی ہے نیند کو قربان کر کے نماز کو جانا تہجد پڑھنا اللہ کو یاد کرنا یہ قربانی ہے میرے بھائیو قربانی تقویٰ مانگتی ہے قربانی اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم کو کیسے کیسے آزمایا نمرود کی آگ میں ڈالے گئے لیکن جب نمرود کی آگ میں ڈالا گیا تو کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل اللہ میرے لیے کافی ہے ابراہیم کو وطن سے نکالا گیا ابراہیم کو میرے بھائیو آگ میں ڈالا گیا اللہ نے آپ سے کہا اے آگ میں ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا میرے بھائیو ابراہیم پر اللہ نے آپ کو ٹھنڈی کیا کیسے میرے بھائیو آزمائش سے گزرے میرے بھائیو جب بچہ چھوٹا بچہ بڑے تمنا کے بعد پیدا ہوا اسماعیل اللہ نے کہا اللہ کی محبت زیادہ ہے اسماعیل کی محبت زیادہ ہے بیٹے کی محبت زیادہ ہے یا اللہ کی محبت زیادہ ہے اللہ آزمائش کرنے کے لیے اللہ کیا کیا تم اپنے بیٹے کو ذبح کرو خواب دکھایا خواب نبیوں کا سچا ہوتا ہے یاد رکھو قربانی جو ہم کرتے ہیں میرے بھائیو غریبوں کا خیال کریں ہم کاٹے ہیں قربانی ہم قربانی دے دیں بازو والا قربانی دے دیں آپ کا گوشت میرے گھر کو میرا گوشت آپ کے گھر کو ایسا نہیں ہے میرے بھائی اللہ نے قرآن میں کیا کہا وأطعم البائس الفقير وأطعم الخانع والمعتر اللہ سے حد نے فرمایا غریبوں کو پلاؤ محتاج کا خیال کرو جن کے گھروں میں کھانا نہیں پکتا جن کے گھروں میں گوشت نہیں پکتا جن کے گھروں میں ہانڈیاں نہیں چڑھتی ان کا خیال کر کے دو ہمارا معاشرہ ایسا ہو گیا ہے خود ہم کھاتے ہیں میرے بھائی لیکن جو فقیر جو ہمارے دروازے پر آتے ہیں ان کو دینے کے لیے ہمارا دل نہیں بڑھتا اللہ فرما رہا ہے دیو اللہ کے راستے میں دو آپ صفائی کا خیال کریں جب قربانی دے رہے ہیں اپنے محلے میں اپنی گلیوں میں اپنے کنانوں کو ستانا پڑوسیوں کو پریشان کرنا پڑوسیوں کو تکلیف دینا یہ مناسب نہیں ہے میرے بھائی یہ مناسب نہیں ہے بلکہ پوری صفائی کا طہارت کا خیال رکھیں اللہ کے نبی نے فرمایا الطہور نصف الایمان کہ میرے بھائی صفائی آدھا ایمان ہے لہذا آپ پوری طریقے سے کوشش کریں صحیح معنی میں آپ کی قربانی ہو اور یاد رکھیں دوسری اہم بات یہ ہے جب ذبح کرنے جاتے ہیں چھری تیز کر دیں ایک بکرے کے سامنے دوسرا بکرا ذبح نہ کریں ایک جانور کے سامنے دوسرا جانور ذبح نہ کریں اور یاد رکھیں آپ اپنی قربانی کو تخلے کی بنیاد پر کریں اور اللہ سے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ اپنی قربانی کو ہماری قربانی کو اللہ قبول فرمائے اللہ ہر آفت سے ہر بیا سے ہر مصیبت سے اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اللہ محفوظ فرمائے اے اللہ آج قربانی دینے جا رہے ہیں امن عطا فرما سلامتی عطا فرما آخر عطا فرما دشمنوں کی دشمنی سے بچا فساد کرنے والوں کی فساد سے اللہ محفوظ فرما اے اللہ ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اسی طریقے سے
آج ہم تمام مسلمان سب جمع ہو کر یہاں پہ عید گاہ قربانی کی عید کی خوشی میں آج الحمدللہ عید الاضحیٰ کی نماز قربانی کی نماز پڑھنے کے بعد خطبے کے بعد ہم تمام یہاں پر حاضر ہیں خوشی کے ساتھ بھائی چارگی کے ساتھ محبت کے ساتھ ایک دوسرے سے ملاقات کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے عید الاضحیٰ کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے جتنی قربانیاں ہم دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ شرف قبولی عطا فرمائے ہر قسم کی آفت و بلاؤں سے بچائے اور ہم یہاں یمک نور میں سب ہندو بھائی اور مسلمان سب دوستانہ طریقے سے سودر بھاؤن تو اکڑم مندرم و عید روجو قربانی عید جرپکنٹ نامو میمو مارا ہندو سودرلنی مریو مارا کرائستو سودرلنی اندر کی شبھ کانکش تلپتنامو دھنیہ واد تلپتنامو اللہ تعالی ہم سب کی قربانی کو قبول فرمائے اور اللہ تعالی اسی طریقے سے امن کے ساتھ سکون کے ساتھ شانتی کے ساتھ اللہ ہم سب کو قربانی کی عید اور دوسری عیدیں ادا کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور ہم میونسپلٹی کے تمام جتنے بھی ذمہ داران ہیں ان کا آفیسرس کا ڈپارٹمنٹ کا اور کام کرنے والوں کا سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے لیے منظم طریقے سے یہاں پر کام کیا اللہ تعالی جزائے خیر دے سب کو اللہ تعالی ہماری قربانیاں قبول ہو اور سب کو قربانی کی عید خوشخبری اور ہمیں مبارکباد پیش کرتے ہیں السلام علیکم اندر کی بقرید شبھ کانکشلు తెలుపుకుంటూ ముఖ్యంగా మన శాసన సభ్యులు చిన్న కేశవరెడ్డి గారు అయితేనేమి పోలీస్ అధికారులు అయితేనేమి మా పండగ సందర్భంగా వాళ్ళు అన్ని విధాల మాకు సహకరించినందుకు వాళ్ళకి ప్రత్యేకంగా మేము ధన్యవాదాలు తెలుపుకుంటున్నాం అస్సలాము అలైకుం రహమతుల్లాహి వబర్కాతుహు ఎమ్మెగనూర్ నియోజకవర్గం ముస్లిం ప్రజలందరికీ భారతదేశ ప్రజలకు అందరికీ ఈరోజు బక్రీద్ పండుగ ఈదుల్ అధా శుభాకాంక్షలు తెలుపుతున్నాను దేశవాసులందరికీ ఈరోజు ఈదుల్ అజా పవిత్ర దినం సందర్భంగా నా దేశ ముస్లిం సోదరి సోదరి మనులందరికీ ఈద్ ఉల్ అజా పండుగ శుభాకాంక్షలు బక్రీద్ పండుగ శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తున్నాను అలాగే ఈ భారతదేశ హైందవ సోదరులకి సోదరి మనులందరికీ ముస్లిం సమాజం తరపు నుండి అందరికీ ఈద్ బక్రీద్ పండుగ శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తున్నాను సారీ జమాజ్ మెగనూర్కి ఈద్ ముబారక్ అస్సలాము అలైకుం ఎమ్మెగనూర్ పట్టణ ముస్లింలందరికీ ఈద్ ఉల్ అజా బక్రీద్ పండుగ శుభాకాంక్షలు అస్సలాము అలైకుం అస్సలాము అలైకుం రహమతుల్లాహి వబర్కాతుహు పట్టణ సోదర సోదరమణులకి ప్రతి ఒక్క అన్ని కుల మతాలకు అతీతంగా చేసుకునే ఈ త్యాగానికి ప్రతీక అయిన బక్రీద్ పండుగ అందరికీ శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తున్నాను సబ్ ముసల్మానో కే ఔర్ దూసరే భయో కే సబ్కే జో ఈద్ ముబారక్ కహతా హూ ఈద్ ఉల్ అజా కి ముబారక్ హో అల్లాహ్ అక్బర్ అల్లాహ్ అక్బర్ లా ఇలాహ ఇల్లల్లాహ్ అల్లాహ్ అక్బర్ వలిల్లాహిల్ హమ్ద్ అస్సలాము అలైకుం వరహమతుల్లాహి వబరకాతు తమామ్ అహ్లే యమగనూర్ కే ముసల్మాన్ ఖవాతిన్ మర్ద్ హజరాత్ కో ఈద్ ఉల్ అజా కి ముబారక్బాద్ పేష్ కర్ రహా హూ అల్లాహ్ తాలా ఇస్ ఈద్ కే పూరే ఖుషియాన్ హమారీ జిందగీ మే నసీబ్ ఫర్మాయే శుక్రాన్